تصویروں کے بنیاد میں استاد پکڑنے شروع کرو شاہ صاحب تو یہ تو پورا شہر ملک پکڑا جائے گا. میں پرسنلی جانتا ہوں کہ شرجیل میمن نے کتنے قتل کروائے عزیر کے ہاتھوں. ان ساری چیزوں کو میں فیس کروں گا. ٹوٹل جتنے بھی الزامات ہیں یہ بے بنیاد ہیں. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں آواز اور میں ہوں شہزاد اقبال. آج مشیر اطلاعات سندھ مولا بخش چارنیو صاحب پریس کانفرنس کرتے ہوئے فرما رہے تھے کہ عزیر بلوچ کے ساتھ تصویر کھچانے والے لوگوں کو اگر پکڑا گیا تو پورے ملک کو ہی پکڑا جائے گا. لیکن بات صرف تصاویر تک نہیں ہے, چند پیپلز پارٹی کے ایسے رہنما ہیں جن کے بڑے ہی قریبی تعلقات تھے عزیر بلوچ سے, بلکہ یہ کہنا بھی غلط نہیں ہوگا کہ عزیر بلوچ کی سرپرستی بھی انہوں نے کی. اور آج کے پروگرام میں ہم آپ کو ایکسکلوسیولی بتائیں گے کہ پیپلز پارٹی کے وہ کون سے رہنما ہیں جن کو عزیر بلوچ کی گرفتاری اور اس کے انکشافات سے آنے والے دنوں میں خطرہ ہو سکتا ہے. یہ ہم آپ کو بتائیں گے وہ کون کون سے رہنما ہیں جن کو خطرہ ہو سکتا ہے. ان میں سے چند ایسے لوگ بھی ہیں جو کہ ملک چھوڑ کے جانا چاہتے ہیں, ان کی خواہش ہے کہ وہ بیرون ملک چلے جائیں اس سے پہلے کہ انکشافات کا سلسلہ شروع ہو اور وہ بھی پکڑ میں آ جائیں. تو یہ ہم بتائیں گے آپ کو کچھ دیر بعد, لیکن کیونکہ پیپلز پارٹی پی آئی اے پہ بھی بات کرنا ضروری ہے. آج تیسرا دن تھا آپریشنز مکمل طور پہ پی آئی اے کے ورکرز نے بند رکھے, جس کی وجہ سے تمام فلائٹس جو ہیں وہ منسوخ ہوئی. اور آج بھی ہم نے دیکھا کہ پیسنجرز رول رہے ہیں, جو باہر سے آنا چاہتے ہیں پی آئی اے کے ذریعے پاکستان وہ بھی رول رہے ہیں, اور جو پی آئی اے کے ذریعے سفر کرنا چاہتے ہیں بیرون ملک اور پاکستان میں مختلف حصوں میں وہ بھی رول رہے ہیں. تو اس پر بھی پروگرام میں ہم بات کریں گے, کیونکہ آج بھی سارگار صاحب نے کہا پرائیوٹائزیشن نہیں ہونے جاری, نہ تو کسی کو نکالا جائے گا. میرے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں مہر صاحب, منسٹر ہیں پرائیوٹائزیشن کے, بہت بہت شکریہ زبیر صاحب پروگرام میں ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ہمارے ساتھ عمران ظفر لگاری صاحب موجود ہیں, ممبر نیشنل اسمبلی ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی سے آپ کا تعلق ہے. اور ہمارے ساتھ موجود ہوں گے علی رضا آبدی صاحب, ممبر نیشنل اسمبلی ایم کیو ایم. آپ تینوں حضرات کا بہت بہت شکریہ پروگرام میں شامل ہونے کے لیے. زبیر صاحب, بہت بات ہو چکی ہے پرائیوٹائزیشن کے حوالے سے, وہ ایک لمبی بحث چلتی رہے گی, لیکن فی الحال جو پیسنجرز رل رہے ہیں ان کے حوالے سے کوئی پیش رفت کریں, کوئی ان کو انگیج کریں یونینز والوں کو, کیونکہ حکومت نے بڑاپن دکھانا ہے یہاں پہ, بردباری آپ نے دکھانی ہے, آپ نے ان کو انگیج کرنا ہے. میرے خیال ہے ہم تو ہمیشہ سے تیار تھے, اور یہ بات بالکل امپورٹنٹ ہے کہ دیکھیں اگر ان کے جو ملازمین کے ریپرزینٹیوز ہیں وہ, ایک تو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ وہ بہتری ہی چاہتے ہیں پاکستان کی یا پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس کی, لیکن ہم یقین دلاتے کہ ہم بھی بہتری چاہتے ہیں. اب اس کو طریقہ کار کیا ہے اس پر میرا خیال ہے ایک ڈفرنس آف اوپینین ہے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ جب تک آپ بیٹھیں گے نہیں, بات چیت نہیں ہوئے گی تو آگے سمجھ نہیں آئے گی. اور اگر ان کے پاس کوئی ایسا لایا عمل ہے, دیکھیں ایک چیز شہزاد بالکل کلیئر ہے, اور یہ میں پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کے حوالے سے کہتا ہوں, کیونکہ پاکستان میں سیاست میں ہمارے اوپر الزام لگایا جاتا ہے کہ ہم سٹیٹس کو کی پارٹی, یہی تو موقع ہوتے ہیں. سٹیٹس کو توڑنے کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ وہ جو ہسٹری اولڈ شیکلز ہیں اس سے آپ باہر نکلیں, اور ایک وہ رسک لینے ان پاپولر چیز کرنے کے لیے تیار ہوں جو کہ جس کے شارٹ ٹرم میں ایک خراب اثرات نظر آ رہے ہیں. پارٹی نے اپنے دور میں ایک بڑا ان پاپولر ڈیسیجن لیا تھا پیٹرولیم پرائسز پہ سبسڈی ختم کر کے, اور ان کو وہ پرائس 100 روپے سے اوپر لے کے جانی پڑی تھی. عوام کا رد عمل آیا, لیکن وہ بھی ایک ریفارم تھا جس کو لانا ضروری تھا. حال وہ سٹیٹس کو نہیں تھا, وہ تو ایک چھوٹا سبسڈی ہم دے دیتے اس سے باہر نکلنا, ایک سٹیٹس کو کوئی توڑا تھا. آپ شاید اس کو نہیں اپریشیٹ کریں گے, لیکن ایک بڑا ایک تھا. اپریشیٹ کر رہا ہوں, بٹ وہ سٹیٹس کو کہ اس میں نہیں آتا, وہ ایک چھوٹ مطلب امپورٹنٹ ہے, پیش رفت ہوئی ہے, کوئی ملاقات طے ہوئی ہے, یونین سے بات ہوئی ہے, مجھے کوئی اس میں پیش رفت بظاہر نظر نہیں آ رہی. انشاءاللہ تعالی پوزیٹو ہوگا جو بھی ہوگا. کب ملاقات ہے, مطلب اگر کل بھی ہم یہی ایکسپیکٹ کریں کہ ان کی ہڑتال جاری رہے گی اور فلائٹیں منسوخ ہوں گی. دیکھیں میں نے کہا کہ جس طرح پی آئی اے کے امپلائیز ریپرزینٹیٹو سے ہمیں امید ہے کہ وہ بہت جلد اعلان کر دیں گے کہ اسٹرائک ختم کرنے کا. بہت جلد مطلب کل کیا ہوگا اسٹیٹس؟ میں تو کہوں گا کہ ایز آف یسٹرڈے ہونا تھا, بٹ ایز سون ایز دیکھے نا, ان کو بھی اپنے امپلائیز کو سیٹسفائی کرنا ہے کہ وہ کیوں اسٹرائک ختم کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور ہمیں اس پوزیشن پر جانا ہے جس پوزیشن سے یہ جو ہنگامہ آرائی ہوئی تھی اور انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہوا تھا, ٹھیک ہے, وہ اس سے پہلے جانا ہے, کیونکہ ہم دیکھیں یہ از اے گریٹ ہسٹوریکل مومنٹ, اس کو ہم اس بیسس پر نہیں ختم کر سکتے کہ جی وہ کیوں ہوا. وہ جوڈیشل انکوائری ہو رہی ہے, وہ انکوائری وہ بھی کر رہے ہیں, رینجرز والے بھی کر رہے ہیں, بریگیڈیئر لیول کے ایک جی میں اس پہ آج ایک ویڈیو بھی آئی ہے. زبیر صاحب, آئی ہوپ بیک ڈور پہ کوئی بات چیت چل رہی ہو آپ کی ان سے, تو آپ اتنے پر امید ہے کہ یہ ختم ہو جائے گا. لیکن ایک چیز ان ہائنڈ سائٹ اگر آپ دیکھیں,
آپ لوگوں کی طرف سے غلطی یہ بھی کہ غلط بیانی کی گئی, پہلے کہا گیا صرف جو ہے اسٹرکچر چینج کر رہے ہیں, کوئی پرائیویٹائزیشن نہیں ہے, پھر کہا گیا کہ پرائیویٹائزیشن نہیں ہے, کوئی کہتا ہے اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے, لیکن جب آپ 26% بھی دیتے ہیں مینجمنٹ سٹیک کے ساتھ, مینجمنٹ کنٹرول کے ساتھ, تو وہ پرائیویٹائزیشن کے زمرے میں آتا ہے. شہزاد, بات یہ ہے کہ اس کو ہم جب کہتے تھے نا کہ ڈفرینشیٹ کرتے تھے پرائیویٹائزیشن سے اسٹریٹجک پارٹنرشپ پر, تو وہ صرف اس لیے ڈفرینشیٹ کرتے تھے کہ میجورٹی شیئر ہولڈر حکومت ہی رہے گی, اس کو ایمفسائز کرنے کے لیے. اور جب میجورٹی شیئر ہولڈر حکومت ہوتی ہے تو اس پہ اس کو کلاسک پرائیویٹائزیشن کنٹرول پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. لیکن پی ٹی سی ایل بھی 26% شیئر تھے وتھ مینجمنٹ کنٹرول. میں آتا ہوں, ہم نے ہمیشہ سے بڑا کلیئر کیا, اس کو جو مرضی آپ الفاظ دے دیں کہ بھائی 26% شیئر بیچ رہے ہیں, اس میں کوئی کنفیوژن ہے؟ مینجمنٹ کنٹرول کے ساتھ مینجمنٹ کنٹرول پاکستان کے پاس نہیں ہوگی, پاکستانی حکومت کے پاس نہیں ہوگی. مینجمنٹ کنٹرول تو وہ پھر بلا کس لیے؟ بھائی میں کہہ رہا ہوں, بھائی ابھی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم حکومت رن نہیں کر سکتی نا, ٹھیک ہے, تو ہم کہہ رہے ہیں کہ پرائیویٹ سیکٹر کی ایسی اینٹیٹی جس کے پاس بھرپور مالی وسائل ہوں اور ورلڈ کلاس مینجمنٹ تجربہ ہو. عمران صاحب ایک یہ چیز فرما دے کہ اگر جوائنٹ ایکشن کمیٹی اور پی آئی اے کے کارکنان ورکرز مان جاتے ہیں اسٹرائک ختم کرنے پہ, تو پھر سیاسی جماعتوں اور خاص طور پہ پیپلز پارٹی کا کیا موقف ہوگا؟ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہوں گے یا ان کو ہڑتال پہ مجبور رکھیں گے؟ یار پہلی بات تو یہ, زبیر میرے بڑے بھائی ہیں اور باقی ان سے میرا ایسا تعلق ہے کہ, اور آج میں نون لیگ کی بڑی اچھی اسٹریٹجی دیکھ رہا ہوں, یہ میرا شاید دوسرا یا تیسرا ٹاک شو ہے آج کے دن میں. آج جہاں جہاں میں گیا ہوں, کہاں پہ انہوں نے وہ جنرل قیوم صاحب جو اسٹیل مل چلا رہے تھے ان کو بھیجا ہوا تھا, پھر ابھی آج ابھی زبیر بھائی کا میں کہیں اور بھی دیکھ رہا تھا ٹاک شو کسی اور چینل پہ, اور جو کل تک جو ان کا ایگریشن کا موڈ تھا وہ آج تھوڑا مجھے دھیما نظر آ رہا ہے. چلو ویری گڈ, دیٹس ویری ویلڈ پوائنٹ, اور یہ سیاست میں ہوتا ہے, یہ اچھی بات ہے, ہم اپریشیٹ کرنا چاہیے. دیکھیں پی آئی اے کا مسئلہ کیا ہے, زبیر بھائی تو یہاں پہ ڈیٹیل کھولیں گے, اکاؤنٹس کھولیں گے, بیلنس شیٹ منگوا لیں گے, ٹھیک ہے, مجھے بتا دیں گے بھائی یہ اتنا خسارا ہے, اتنا خسارا ہے, اتنا خسارا ہے. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ میاں صاحب ایک الیکشن کیمپین میں بڑا شیر پڑھتے تھے, وہ مجھے یاد نہیں آ رہا, وہ رسک حرام ہے, جس رسک. اچھا عمران صاحب, میں یہ بہت بحث ہم پچھلے ہفتے سے کر رہے ہیں, مجھے صرف ایک جملے میں جواب دے دیں پھر میں آگے بڑھنا چاہوں گا. عمران صاحب کیونکہ آپ جملے میں بہت جواب نہیں دے سکتا, نہیں ایک جملے میں میں جواب نہیں دے سکتا, آپ کو سننا پڑے گا, ظاہر سی بات ہے یہ بہت بڑا ایشو ہے. دیکھیں پی آئی اے پرائیویٹائز کر کیوں رہے ہیں, کیا ضرورت کیا ہے اس حکومت کو؟ یہ انہوں نے مجھے پہلی تقریر آج تک یاد ہے اسحاق ڈار صاحب کی, جب 2013 کا یہ پارلیمنٹ آیا تھا تو انہوں نے بات کی تھی کہ جو پچھلے 5 سال کی حکومت نے جو آئی ایم ایف کے کشکول بنائے ہیں, ہماری حکومت اس کشکول کو توڑنے آئی ہے. اور دل سے میں سمجھ رہا تھا بڑے دل سے بات کر رہے ہیں, اور یہ تو واقعی کشکول توڑنے آئے ہیں. پتا 2.5 سال بعد چل رہا ہے کہ وہ کشکول اب دیش کا بن چکا ہے, ان کو کسی چیز کی مجبوری نہیں ہے پی آئی اے کو فروخت کرنے کی یا پی آئی اے کو پرائیویٹائز کرنے کی. صحیح, یہ سارا پریشر آئی ایم ایف کا ہے. آئی ایم ایف عمران صاحب مجھے صرف ایک بات بتا دیں, ان کے لیے بڑا, زبیر صاحب کہہ رہے ہیں جوائنٹ ایکشن کمیٹی انشاءاللہ اپنا فیصلہ سنا دے گی, اسٹرائک واپس لے لے گی, آپ کی جماعت ان کے ساتھ ہوگی اس فیصلے میں یا نہیں ہوگی؟ یہ تو یہ بات سنو نا, یہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کو توڑنے کی پتا نہیں پچھلے کتنے مہینوں سے کوشش کر رہے ہیں. یہ لوگ تو پی آئی کے امپلائی سے ڈائریکٹ ٹو ڈائریکٹ واسطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ان کی یونٹی کو توڑیں تاکہ آدھے جو امپلائیز ہیں وہ پی آئی میں واپس آ جائیں, جو آدھے ہیں ان کو ویسے ہی فارغ کر دیں, بولیں آپ اس آرڈیننس کے تحت فارغ ہو کیونکہ آپ نے ہماری حکومت کے خلاف یہ پالیسی کے خلاف آپ لوگ سڑکوں پہ نکلو. یہ ان کی دونوں طرف سے قدم اٹھتا ہے تو لگاری صاحب آپ کی جماعت حق میں ہوگی, آپ چاہتے ہیں کہ یہ اسٹرائک چلتی رہے اور حکومت کو نقصان پہنچے؟ میں نہیں سمجھتا کہ پی آئی کا مزدور لیبر, زبیر بھائی نے بات کی اسٹیٹس کو کی, اسٹیٹس کو تو بہت دور کی بات ہے, وہ پی آئی اے کے جو امپلائیز ہیں وہ تو بےچارے 9 to 5 جاب والا جو ہے وہ جو چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے وہ آپ اپوائنٹ کرتے ہیں جو پی آئی کے ہیڈ آفس میں بیٹھتا ہے, باقی تو سارا لیبر جیسا طبقہ ہے پی آئی اے میں, سارے مزدور ہیں. آپ نے نہیں بتانے کے لیے تیار کہ پیپلز پارٹی کیا کرے گی اگر جوائنٹ ایکشن کمیٹی اس احتجاج اسٹرائک کو ختم کرتی ہے؟ علی رضا آبی صاحب مختصر مجھے بتا دیں, آپ کو لگ رہا ہے کہ جیسے زبیر صاحب کہہ رہے ہیں کہ بہت جلد یہ اسٹرائک ختم ہو جائے گی, آپ کو لگ رہا ہے کوئی پیش رفت ہوئی ہے حکومت اور یونینز کی جانب سے؟ نہیں, مجھے ایسا نہیں لگ رہا شہزاد. دیکھیے یہ کل سے تو الزام لگانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جو پروٹیسٹرز تھے اس کے ود ان کسی نے گولی چلائی, اور پھر آج ایک ویڈیو بھی آئی ہے جس میں ایک آدمی جو کہ ٹیئر گیس کی وجہ سے اپنے منہ کے اوپر رومال رکھ کے وہاں سے گزر رہا ہے تو اس کو ایک مشکوک افراد کے تحت اس کو ڈکلیئر کرنے کی کوشش کی ہے, اور جو پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے اس میں بھی اگر آپ دیکھیں تو وہ جو گولیاں لگی ہیں وہ ساری بڑے ویپن کی گولیاں, چھوٹے ویپن کی گولیاں نہیں ہیں.
جی فوٹیج آپ دکھا دیجئے, اس میں وہ اس طرح دکھا رہے ہیں کہ وہ کوئی مشکوک افراد ہے, اگر مشکوک فرد ہے تو وہ اس کے بیچ میں کیسے گزر رہا تھا, اس وقت تو اتنی پولیس اور رینجرز وہاں پہ موجود تھی اور وہ اس کو اسی وقت کیوں نہیں دھر لیا گیا تھا, اور جو ویپن جو استعمال ہوا ہے وہ ظاہر سی بات ہے وہ تو پوسٹ مارٹم پہ ان کا عنایت صاحب کے جو ہے اس سے پتہ چل رہا ہے, آغا خان میں ان کی باڈی رکھی گئی تھی, اور اس کا آج بھی شام کو ان کی طرف سے سٹیٹمنٹ آیا ہے کہ جی ہم ایک متبادل ایئر لائن کھڑی کر دیں گے اگر پی آئی اے کے امپلائیز اسٹرائک کو کال آف نہیں کرتے. تو اس فوٹیج میں بہت سارے لوگوں نے یہ سامنے رومال نہیں رکھا ہوا ہے, کپڑا نہیں باندھا ہوا ہے, صرف انہوں نے رکھا ہوا ہے. جی جی بہت ساروں نے نہیں, جو پیچھے تھے ان کے ساتھ جہاں پر ایئر گیس ہو رہی تھی, جس کے پاس رومال تھے اس نے رومال رکھا ہوا ہے. اب بہرحال یہ جب اس کا جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے, یہ تو بات کی جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے, ویسے بھی اس کو کوئی ملزم یا مجرم نہیں ہوگا. شہزاد کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ زبیر میں کہہ رہا ہوں اب تک اس کو صرف شک کا اظہار کیا ہے, اس کو ملزم یا مجرم ڈکلیئر تو نہیں کیا ہے کسی نے, ایون رینجرز کی طرف سے جو فوٹیج دی گئی ہے. ہم تو جوڈیشل انکوائری ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ اس کی جوڈیشل کمیشن اس کا بنے, اس کی انکوائری ہو, پھر اس کے بعد یہ بات آگے جائے. کیونکہ اس طرح ایک پروٹیسٹرز کو دبا دینا اور ان کے اوپر فائرنگ کر دینا اور پھر یہ کہہ دینا کہ جی شر پسندی کی گئی ہے, باقی سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اس کو سیاسی پوائنٹ سکورنگ کر رہی ہیں, یہ گورنمنٹ کا ایٹیٹیوڈ بہت خراب ہے. اور آج اب یہ تھوڑا سا ڈیفرنٹ ان کا ایٹیٹیوڈ نظر آیا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ شاید ان کو پتہ چل گیا ہے کہ شاید غلطی ان کی طرف سے, جس وجہ سے یہ بات کرنا چاہ رہے ہیں. اس بات کو ریسپونڈ کرتے ہیں اور کیا ڈیفیکشنز کے ذریعے مطلب لوگوں کو توڑ کے, آدھے لوگوں کو توڑ کے یہ ہڑتال ختم کرنے کی کوشش. پہلی بات تو یہ, میں میرے کوئی بھی پروگرام اٹھا کے دیکھ لیں, چاہے دو دن پہلے یا چھ دن پہلے, میرا خیال ہے میں تو کبھی کسی, آپ امپلائی ریپرزینٹیٹو سے پوچھ لیں کہ کبھی میں نے کوئی غلط بات ایسی کی ہے, جیسے میں تو ابھی آپ کے پروگرام کے شروع میں کل بھی میں یہ کہہ رہا تھا, چار دن پہلے بھی یہ کہہ رہا تھا, جب ایون جب انہوں نے کہا تھا ہم جہاز پر نہیں چڑھنے دیں گے اس وقت بھی میں نے, اپوزیشن پیچھے ہٹے گی نہیں پیچھے ہٹے گی. دیکھیں اپوزیشن کا, آپ دیکھیں کئی چیزیں ہوتی ہیں جس میں ہمیں اوور پارٹی پالیٹکس کرنا چاہیے. آپ کا سوال تھا کہ جی اگر دونوں کا معاہدہ ہو جائے تو آپ کو کیا پرابلم ہے بھائی, تو دے شوڈ سے کہ وی شوڈ ویلکم اٹ, مطلب یہ کہنے میں کیا مز. اور پیپلز پارٹی اگر سمجھ رہی ہے کہ ہم یہ کہہ کہ ہمارے ووٹ کم ہو جائیں گے, ووٹ تو آپ کے بھائی ابھی بہت کم ہے. یہ بات کا جواب لغاری صاحب نے نہیں دیا کہ اگر دو جوائنٹ ایکشن کمیٹی اور حکومت کے بیچ میں معاہدہ ہو جاتا ہے تو اس کو ویلکم کرنا چاہیے, لیکن لغاری صاحب نے کہا اس کا جواب نہیں دیا. بڑی خبر پہ آتے ہیں, عزیر بلوچ کو پچھلے ہفتے گرفتار کیا گیا کراچی سے, اور اب خطرہ ہے چند پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کو, ان پر الزام طرح طرح کے ہیں, رہنمائی کے بھی الزام ہیں, عزیر بلوچ اور اس کے گینگ سے کام لینے کے بھی الزامات ہیں. کون کون سے ایسے لوگ ہیں پیپلز پارٹی کے جن کو خطرہ ہو سکتا ہے, ان کی فہرست ہم آپ کو بتاتے ہیں. سب سے پہلے ڈاکٹر ذوالفقار مرزا صاحب جو کہ ہوم منسٹر رہے سندھ کے, انہوں نے بار بار آ کے اس چیز کا اعتراف کیا کہ ہم نے اسلحہ دیا پیپلز امینڈمنٹ کمیٹی کو, ہم نے ان کو طاقتور کیا ہے کراچی میں تاکہ ایم کیو ایم کا وہ ڈٹ کے مقابلہ کر سکیں. یہ بھی انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو ہم نے اسلحہ دیا ہے یہ شادیوں میں چلانے کے لیے نہیں دیا ہے, اس سے ایم کیو ایم کو کراچی میں کنٹرول کیا جائے گا. اور صرف اتنا ہی نہیں, ذوالفقار مرزا نے گرفتاری کے بعد, عزیر بلوچ کی گرفتاری کے بعد بھی یہ کہا کہ عزیر بلوچ میرا بھائی ہے, تو جو سب سے پہلا نام جن کو خطرہ ہو سکتا ہے وہ ڈاکٹر ذوالفقار مرزا صاحب ہیں. اس وقت پیپلز پارٹی سے کم ان کے تعلقات ویسے نہیں ہیں جیسے کہ اس وقت جب وہ ہوم منسٹر تھے. دوسرے اور تیسرے اور چوتھے نمبر پہ تین لوگ جو کہ الیکٹڈ ہیں, جاوید داگوری اور سنیا ناز ایم پی اے ہیں, اور اس کے علاوہ شاہجان بلوچ ممبر نیشنل اسمبلی ہے لیاری کے علاقے سے. یہ تین افراد وہ ہیں, یہ تین وہ خوش قسمت ہیں جن کو پیپلز پارٹی نے ٹکٹ نہیں دیے, ان کو ٹکٹ دیے عزیر بلوچ کے کہنے پہ, عزیر بلوچ نے ان کو نامزد کیا تھا اور پھر ان کو ٹکٹ ملے. اور صرف اتنا ہی نہیں, ان تینوں نے الیکشن سے پہلے پیپلز پارٹی کا حلف نہیں اٹھایا تھا, انہوں نے حلف اٹھایا تھا وفاداری کا عزیر بلوچ سے. یہ وہ تین افراد ہیں جن کو انکشافات کے بعد, اگر عزیر بلوچ انکشافات کرتے ہیں تو ان تینوں کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے. شرزیل میمن صاحب جو کہ اس وقت بیرون ملک ہے, دبئی میں ہے, آج ان کے حوالے سے نیب نے تو کہا کہ ہمارے پاس ثبوت ہے انفارمیشن منسٹری میں کرپشن کے, اربوں روپے کی کرپشن ہوئی ہے, اور اگر وہ پاکستان واپس آئے تو ان کو اریسٹ بھی کیا جا سکتا ہے, ان کے خلاف ثبوت ہے. لیکن معاملہ شرزیل میمن کے حوالے سے صرف اتنا ہی نہیں ہے, اس کے علاوہ عزیر بلوچ سے بھی ان کے قریبی تعلقات ہیں, ان کے گھر پہ آنا جانا, یہ بہت سارے پیپلز پارٹی کے رہنما پہلے بھی ہمیں بتا چکے ہیں, اور اس وقت بھی شرجیل میمن اگر آتے ہیں تو ممکن ہے کہ ان کو بھی عزیر بلوچ کی گرفتاری سے خطرہ ہو. نبیل گبول صاحب نے ہمارے ہی چینل پہ ریسنٹلی ایک بات کی تھی, بڑی اہم بات تھی, انہوں نے کہا تھا میرے پاس ثبوت بھی موجود ہیں کہ شرجیل میمن نے کن کن لوگوں کا قتل کروایا ہے عزیر بلوچ سے, ذرا سنیے. شرجیل میمن بیسٹ فرینڈ تھا اس کے, اور میں پرسنلی جانتا ہوں کہ شرجیل میمن نے کتنے قتل کروائے ہیں عزیر کے ہاتھوں.
उन्होंने कहा मैं जानता हूं कितने कत्ल करवाए, शवाहद भी मेरे पास मौजूद है। अब्दुल कादिर पटेल साहब ये भी इस वक्त पाकिस्तान से बाहर है, क्यों बाहर है किसी को नहीं पता। सरप्रस्ती का इल्जाम इनके ऊपर भी है। इनफैक्ट ये भी कहा जाता है कि लियारी में जो SHO तब्दील होते थे उनकी जिम्मेदारी, उसकी जिम्मेदारी कादिर पटेल साहब को दी गई थी और वो SHOs उजैर बलोच के कहने पे लगते थे। पीपल्स पार्टी और अमन कमेटी के दरमियान 2012 में जब ताल्लुकात खराब हुए थे तो उसके बाद एक कमेटी बनाई गई थी, उसका भी कादिर पटेल साहब हिस्सा थे और उन्होंने मुफाहमत करवाई थी। लेकिन मुफाहमत करवाने वाले कादिर पटेल साहब सिर्फ नहीं थे, इसमें साबिक सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी की हमशीरा फरियाल तालपुर भी मौजूद हैं। काफी सारे इंटरव्यूज उजैर की अपनी फैमिली के ऐसे हैं जिसमें उन्होंने कहा है कि फरियाल तालपुर हमारे घर भी आया करती थी और इनसे हमारे ताल्लुकात थे। तो ताल्लुकात सिर्फ उजैर की फैमिली के साथ नहीं थे, सिर्फ मामला तस्वीर या किसी तकरीब में फुटेज का नहीं है, उनकी फैमिली ने खुद बताया कि ताल्लुकात थे फरियाल तालपुर के उजैर बलोच से और उजैर बलोच की फैमिली से। इनफैक्ट जो लियारी में इलेक्शन कैंपेन भी हुई थी उसमें उजैर बलोच के साथ साथ ही फरियाल तालपुर साहिबा, और इसका जिक्र उजैर बलोच ने इलेक्शन जीतने के बाद खुद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया था। सुनिए जरा। सीएम बाजी परियाल सेनेटर यूसुफ बलोच ने जो है ये मेहनत करके ये मामला करके जो है ये बेगुनाह लोगों को इंसाफ दिलवाया उन्होंने। इसके अलावा जो कमेटी बनाई गई थी मुफाहमत के लिए उसमें सेनेटर यूसुफ बलोच साहब का भी नाम आगे है, उनके भी रابطे थे पीपल्स अमन कमेटी से और उसके सरबरा उजैर बलोच से। शर्मिला फारूकी साहिबा का भी नाम सामने आया है। रिसेंटली जो इंकशाफात सामने आए थे उसमें कहा गया था कि शर्मिला फारूकी भी रابطे में रहती थी, और सिर्फ बात ये इंकशाफात की नहीं उजैर बलोच के, खुद नदीम मलिक साहब ने जब उनकी बेटी से बात की, उजैर बलोच की जब बेटी से बात की तो उसने क्या कहा शर्मिला फारूकी के हवाले से, जरा ये भी सुन लीजिए। अद्दी फरियाल मेरे साथ मैं छोटी बहन के साथ ऊपर तस्वीर बनवाई, उसने ये मेरे पास प्रूफ है। शर्मिला फारूकी ने यहाँ तक के मेरे पापा को ये भी कहा था मेरे पप्पो की शादी में कि यहाँ का डेकोरेशन मुझे बहुत पसंद आया, मुझे अपनी शादी में यही सब कुछ चाहिए। शर्मिला फारूकी साहिबा ने ये मेरे पापा से कहा था और पापा ने हमें घर में बताया था। बात सिर्फ तस्वीर खिंचवाने की नहीं है, तस्वीर तो यकीनन आप किसी के साथ भी खिंचवा सकते हैं, जैसे कि उजैर बलोच की तस्वीर शायद आफरीदी और मौलाना तारिक जमील साहब के साथ भी है, लेकिन ये बात तस्वीर से काफी बढ़कर है। लेकिन सवाल जो हर कोई पूछना चाह रहा है, जो हर किसी के जहन में, वो ये है कि क्या जब इंक्वायरी होती है, जब GIT बनती है, तो उजैर बलोच के इंकशाफात जो है वो किस हद तक जाएंगे, क्या मामला उस वक्त के सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब और पीपल्स पार्टी के को चेयरमैन तक पहुंचेगा, और कायम अली शाह साहब, ये दोनों बड़े अहम इसलिए हैं क्योंकि जब होम मिनिस्टर कहता था जुल्फिकार मिर्जा साहब कि हमने असला दिया है, तब जुल्फिकार मिर्जा को हटाया नहीं गया, तो इसका मतलब कोई खामोश सपोर्ट जरूर थी। खुद इस्तीफा देके जुल्फिकार मिर्जा साहब अपने ओहदे से मुस्ताफी हुए थे। ये वो लोग हैं जिनको खतरा हो सकता है इंकशाफ से, और इनमें से कुछ ऐसे लोग भी हैं जो कि मुल्क छोड़ने की इस वक्त कोशिश भी कर रहे हैं। इस पर हम अपने पैनल से मजीद बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक में जाने से पहले हमने आपको बताया कि पीपल्स पार्टी के कौन कौन से रहनुमा हैं जिनको खतरा है उजैर बलोच की गिरफ्तारी के बाद के क्या इंकशाफ सामने आएंगे। इमरान लगारी साहब आज बड़ी मासूमियत से फरमा रहे थे चांडियो साहब के अगर तस्वीर पे सिर्फ जाएंगे तो पूरे पाकिस्तान को पकड़ना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने उजैर बलोच के साथ तस्वीर बनाई है लेकिन ताल्लुकात पीपल्स पार्टी के सीनियर लीडरशिप के तस्वीर से कई ज्यादा है, काफी ज्यादा की आगे की बात है ये। देखिए शहजाद, पहली बात तो ये शुक्र है आपने सिर्फ पीपल्स पार्टी की लीडरशिप का नाम लिया, मुस्लिम लीग नून और PTI और जिस तरह उनकी उन्होंने हिमायत की थी और जिस तरह रैलियां निकाली गई थी उजैर बलोच के हक में, ये सारी बातें आज शायद आप भूल गए हैं। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, पीपल्स पार्टी की बात करते हैं, मैं पीपल्स पार्टी की बात करूँगा, छोड़ें दूसरी सियासी जमातों का, उनका ताल्लुक नहीं था, फरिश्ते हैं दूसरी जमातों में सारे। देखें लियारी एक अप्रोच करने की कोशिश की थी लेकिन हत्ते नहीं चढ़े ना, आप लोगों ने बड़ा उनको संभाल के रखा हुआ था। किसकी तस्वीरें चाहिए आपको, किसकी तस्वीर, क्या PTI की तस्वीरें आपके पास मौजूद नहीं है, उनके 189 के उम्मीदवार की तस्वीरें आपके पास मौजूद नहीं है, नबील कबूल साहब की उनके पास तस्वीरें आपके पास मौजूद नहीं है। नहीं नहीं, देखें जब आप बात करेंगे तो फिर जवाब सुनेंगे। सॉरी यार, देखें आप मुझसे जब बात करेंगे तो मैं भी आपको जवाब दूंगा ना, आप जिस तरह के इल्जाम लगाएंगे तो मैं उसको क्लियर करने के लिए जवाब दूंगा, ये मेरा राइट है, ये मेरा बिल्कुल। देखें क्या नबील कबूल साहब की आपने बात की, क्या उनकी तस्वीरें नहीं है उजैर बलोच साहब के साथ,
آپ نے ہماری دوسری سیاسی جو چلیں ٹھیک ہے ایک بات سنیں, انہوں نے ایک کمیٹی بنائی. میں سمجھتا ہوں کہ اے آر وائی پہ جو زہر بلوچ کا لاسٹ انٹرویو تھا جو اس نے خود دیا تھا میڈیا کو شاہ زیب خانزادہ صاحب کو, وہ سب زیادہ وہ ساری چیزیں کلیریفائی کرتا ہے. لیکن اس کے بعد بھی ہم انکشافات پہ بلیو رکھتے ہیں, ہم ذرائعوں پہ بلیو رکھتے ہیں, تو ہمیں رکھنے دینی دیجیے. ایک بندہ ہے اس کو پکڑا گیا ہے, وہ اس پہ ہیڈ منی ہے. اگر وہ فرشتہ ہے تب بھی وہ اندر ہے, اگر وہ ٹیررسٹ ہے تب بھی وہ اندر ہے. دیٹس دا کورٹ ٹو ڈیسائڈ. ٹھیک ہے, ہاں یہ بات ضرور ہے. آپ نے تین لوگوں کا ذکر کیا, وہ تینوں پاکستان پیپلز پارٹی کے پارلیمنٹیرین ہیں. لیاری نے ڈیمانڈ کی تھی, ان کی بزرگ کمیٹی نے, ان کے ساتھ نیگوسیشنز ہماری پولیٹیکل پارٹی پولیٹیکل بیسس پہ ضرور ہوئی تھی. اس میں حزیر بلوچ نہیں تھا. حزیر بلوچ کو بزرگ کمیٹی, ایک بزرگ کمیٹی بنائی تھی لیاری میں, جس نے یہ ڈیسیجنز کیے تھے. انہوں نے ثانیہ ناز کو ریکمینڈ کیا تھا. اس لیے حزیر بلوچ کے الیکشن سے پہلے جا کے انٹرویو کیا تھا, وہ بزرگ کمیٹی, برائے نام بزرگ کمیٹی ہے, سارے فیصلے حزیر بلوچ خود ہی کرتے تھے. الیکشن سے پہلے انہوں نے بتا دیا تھا شاہجہان بلوچ ثانیہ ناز یہ ہمارے کینڈیڈیٹس ہوں گے, یہ بات آن ریکارڈ ہے, میں آپ کو دکھا بھی دوں گا. تو شاہجہان بلوچ 2005 میں پاکستان پیپلز پارٹی کا یوسی ناظم نہیں تھا؟ آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ وہ زہر بلوچ کا بندہ, وہ یوسی ناظم نہیں تھا؟ آپ دوسرا کہہ رہے ہیں جاوید ناگوری پیپلز پارٹی کا عہدیدار, آپ کہہ رہے ہیں کہ اس نے زہر بلوچ کے ساتھ حلف لیا تھا. جب اس نے حلف لیا تھا تو وہ فوراً کیبنٹ سے نکالا بھی گیا تھا. جب یہ بات سوشل میڈیا میں سامنے آئی تھی تو اس کو منسٹری سے برخاست کر دیا گیا تھا. آپ جس طرح لنک جوڑنا چاہ رہے ہیں, دیکھیں جس طرح اگر میڈیا یا جو بھی, میں یہ آپ میڈیا کو نہیں کہہ رہا سوری, لیکن میں وہ جس طرح سے لنک ذرائع انکشافات سے جوڑے جا رہے ہیں نا, جب یہ وقت آئے گا, جب اس کا بیان کورٹ میں سامنے آئے گا, ہم پہلے سے میں پریڈکٹ نہیں کر سک رہا, میں نہیں بتا سک رہا کہ وہ کس کے نام ہوں گے کیا نہیں ہوں گے, اس پہ میں بھوچال بنا دوں. جب وہ کورٹ میں آئے گا تو پاکستان پیپلز پارٹی کو اگر اعتراض ہوگا تو ہم اپنی قانونی اور آئینی جنگ اسی کورٹ میں اسی طرح لڑیں گے, اسی کورٹ میں لڑیں گے. علی رضا عبدی صاحب, یہ کل جو ہے محمد حسین صاحب آپ کے ایم پی ہیں سندھ اسمبلی میں, جب انہوں نے شیلا رضا صاحبہ کو بتایا کہ آپ کی بھی تصویر ہے اس میں, سے بھی ڈیفینڈ نہیں کیا گیا, انہوں نے کہا آپ کی بھی تصویر ہے اجمل پہاڑی کے ساتھ, کم سے کم میری اجمل پہاڑی کے ساتھ تصویریں نہیں ہیں. مطلب الزام لگا دیتے ہیں, جواب اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے نہیں ہے. اب یہ جو سارے تعلقات جوڑے جا رہے ہیں پیپلز پارٹی کے ساتھ, آپ کے خیال میں یہ منطقی انجام تک پہنچیں گے یا صرف یہ میڈیا کے نظر ہی ہو جائیں گے جیسے سولت مرزا کے کیس میں ہوا تھا؟ اس میں شیلا رضا صاحبہ نے یہ بھی کہا تھا ہاں میری تصویر ہے, جو بگاڑ سکتے ہو بگاڑ لو. تو انہوں نے کہا تھا میں فریم کر کے آپ کو بھجوا دیتی ہوں, ماشاءاللہ کیا جا رہا ہے. تو ہاں جو اتنے سارے لوگوں کو شامل تفتیش کیا جا رہا ہے تو ان کو بھی کر لیا جائے ساتھ میں. بات یہی ہے کہ پچھلے اب جیسے عمران آج بیٹھے بول رہے ہیں کہ جی دو یہ سب کچھ کورٹ میں جانا چاہیے, ہم بھی یہی کہہ رہے تھے بہت عرصے سے کہ جب ہمارے اوپر اس طرح کے کیسز اور اس طرح کے انکشافات میڈیا پہ میڈیا ٹرائل چل رہا تھا اس وقت یہ لوگ بغلے بجا رہے تھے, اس وقت انہوں نے ساتھ نہیں دیا, اب میں ان کا کیا ساتھ دوں یا پھر میں کیا بولوں. لیکن بات بالکل صحیح ہے کہ دیکھیں میڈیا پہ ہم لوگ بیٹھ کے اس کو ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے. اگر اس طرح کے انکشافات ہیں اور عزیر بلوچ کے حوالے سے تو خاص طور پہ ایک تو ہوتا ہے کہ جی انڈر کسٹڈی آپ کوئی کنفیشن لے رہے ہیں, اس میں ڈیوریس آ جاتی ہے, اس میں آپریشن آ جاتی ہے. لیکن اگر ایک آپ اوپن ایئر میں بیٹھے ہوئے کسی بھی ٹی وی چینل کو انٹرویو دے رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں اسلحہ اس لیے دیا گیا پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے کہ ہم متحدہ قومی موومنٹ کو لیاری میں نہیں آنے دیں, ہم متحدہ قومی موومنٹ کو کنٹرول کر کے رکھیں اور اپنا اسٹیک کریٹ کریں کراچی میں, یہ ظفر بلوچ کے بھی اسٹیٹمنٹس ہیں اور یہی اس کے عزیر بلوچ کے بھی اسٹیٹمنٹس ہیں. تو اس وقت جب وہ والی باتیں آتی ہیں تو اس وقت ظاہر سی بات ہے پھر اس کے ساتھ جو اور لوگوں کے نام لیے جا رہے ہیں, اس میں عمران کی بات بالکل صحیح ہے, اس میں پیپل پی ایم ایل این کی طرف سے غوث علی شاہ صاحب بھی وہیں پہ تھے, ان کی بھی تصویریں, ماروی میمن صاحبہ کی بھی تصویریں جو کہ انہوں نے ایک بہت بڑی ریلی لیڈ کی تھی, پی ٹی آئی کے حبیب جان لیاری جو ہیں, حبیب جان جو بلوچ جو ہیں ان کی وہاں پہ لارڈ نذیر کے ساتھ تصویریں ہیں, ان کی لارڈ نذیر کے ساتھ یو کے میں تصویریں ہیں. تو یہ میں نے یہ بار بار کہا معاملہ صرف تصویروں کا نہیں ہے. دیکھیں وہاں پر پی ایم ایل این کی حکومت نہیں ہے نہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے کہ اس کی سرپرستی ہوتی رہے اتنے ٹائم تک جتنے ٹائم تک وہ قتل کرتا رہا, یہ بات آپ کو بھی پتا ہے. میں ذرا زبیر صاحب سے بھی پوچھوں, عزیر بلوچ جیسا ٹیررسٹ ظاہر سی بات ہے اگر کام کر رہا ہے انٹرویوز بھی دے رہا ہے بغیر سرپرستی کے کراچی میں اتنے ٹائم نہیں رہ سکتا, جن لوگوں نے سرپرستی کی ہے چاہے ووٹ کے لیے چاہے اپنے اثر و رسوخ کرنے کے لیے, ان تک یہ بات پہنچے گی وہ شکنجے میں آئیں گے یا نہیں آئیں گے؟ زبیر صاحب میرا خیال ہے جب یہ کیس چلے گا تو سب شکنجے میں آنا چاہیے, کیونکہ یہ سرپرستی کس کی, حکومت وقت کی, یہ بہت ہی سیریس معاملہ ہے. وہ ایک بات کہ اگر اس میں تو کہتا ہوں چلے نون لیگ والا اگر کوئی انوالو بھی ہے
اس کو کرنے میں ہیلپ کرنے میں, تو وہ بھی نون لیگ اور پی ٹی آئی اور پی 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 کے میرے خیال ہے ہمیں تناظر میں بات نہیں کرنی چاہیے. اور جو ہوم منسٹر تھے ابھی آپ نے ذکر کیا تھا کہ انہوں نے کہا تھا ہم نے 3 لاکھ جو وہ دیے اسلحے کے لائسنس دیے تھے ان کو, جی انہوں نے کبھی جب وہ تھے منسٹر تھے انہوں نے عزیر بلوچ سے لنک کبھی ریفیوز کیا تھا؟ کبھی نہیں کیا تھا. تو ہی واز دا ہوم منسٹر اینڈ پی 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 ہیز ٹو اون ہم بیکاز انہوں نے اپنی مرضی سے چھوڑا تھا. انہوں نے اس لیے نہیں چھوڑا تھا کہ آصف زرداری نے یا کسی نے قائم علی شاہ نے ان کو فائر کیا تھا فار ہیونگ لنکس ود ڈاکٹر مرزا. یہ کہتے تھے آ کے کھلم کھلا یہ کہتے تھے اور اس پہ قائم علی شاہ اور زرداری صاحب کچھ ایکشن نہیں لیتے تھے, اس کا مطلب وہ سپورٹ کر رہے ہیں. وہ انہوں نے یہ کہا کہ 3 لاکھ یا پتہ نہیں 2 لاکھ میں نے اس لیے, اور وہ شادیوں میں چلانے کے لیے نہیں دیے. اور عزیر بلوچ کی وہ تعریفیں کرتے تھے ایز ہوم منسٹر, اور ہوم منسٹر از دا پرسن ریسپانسبل فار لا اینڈ آرڈر ان دا پروونس. تو جب ہوم منسٹر کی یہ اسٹیٹمنٹس ہیں تو پیپل پارٹی اس سے کیسے ڈیلنگ کر سکتی ہے؟ میرا خیال ہے پیپلز پارٹی کے لیے بیسٹ یہ ہوگا کہ جی وہ جو لوگ انوالو تھے, اور ایک چیز دیکھیں عزیر بلوچ ابھی حراست میں ہیں, ان پر ابھی کیس چلے گا, وہ کیس میں جو بھی امپلیکیٹ ہوتا ہے ہمیں یہ کمٹ کرنا چاہیے کہ ہم اس کو ایکسیپٹ کریں گے. اگر کسی کا پاس چاہے وہ پی ایم ایل این کے حوالے سے جائے یا پی وی پی کے حوالے سے یا کسی کے حوالے سے, اگر دیکھیں نا ہم نے اگر آگے دہشت گردی ختم کرنی ہے تو ہم نے یہ بھی تو دیکھنا ہے کہ پنش بھی ہوں اور جو جنہوں نے سپورٹ کیا تھا اس چیز کو وہ بھی پنش ہوں. مبینہ طور پہ جنہوں نے سپورٹ کیا تھا, چلے مبینہ طور پہ جنہوں نے سپورٹ کیا تھا, لیکن تعلقات ہیں. دیکھیں سپورٹ مبینہ ہے, تعلقات اسٹیبلش ہیں. خود عزیر بلوچ کہہ رہے کہ فریال تالپور نے ہمارے مسئلے حل کرائے, اس کی بیٹی تصویریں دکھا رہی ہے اپنے گھر کی, تو تعلق تو تھا. ٹھیک ہے, آپ تصویریں سڑک پہ کھچوا سکتے ہیں, کسی کے گھر جا کے بغیر تعلق تصویریں تو جس طرح آپ نے کہا شاہد افریدی, اب شاہد افریدی کا کام تو نہیں ہے نا کہ وہ یہ سوشل میڈیا پر پیپلز پارٹی والے چلا رہے ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ وہی حکومت اس وقت بھی ہے سندھ حکومت, تو کیا جو ہے انصاف ہو سکے گا؟ لیکن اب یہ تو آپ حکومت کو تو نہیں گرا سکتے کہ اس کو انصاف دلانے کے لیے عزیر بلوچ کو کہ سندھ کی حکومت باہر کی جائے. جوڈیشل پروسیس پروسیکیوشن کا جو کام ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. ہم نے ڈاکٹر عاصم کے کیس میں دیکھا کہ بار بار تبدیل کیا جاتا رہا جی, اور وہ جسٹس جس طرح کہتے ہیں نا جسٹس ناٹ اونلی ہیز ٹو بی ڈن بٹ آلسو ہیز ٹو بی سین, اینڈ دیٹ از سم تھنگ اٹس اے بگ ٹیسٹ فار پاکستان پیپلز پارٹی ٹو شو کہ جی دیر از نو کنفلکٹ آف انٹرسٹ اور ہم بالکل آزادی کے طور پر ہم کیس کریں. آزادانہ تحقیقات تفتیش ہو سکے گی اس کیس میں عمران لغاری صاحب؟ خیر فوجی عدالتوں کے پاس کیس ہے, رینجرز کی تحویل میں ہے, اور آپ کو پتا ہے کہ نہیں عدالتوں میں تو فوجی عدالت میں تو نہیں فوجی عدالت آپ ویریفائی کر لیں فوجی, وہ تحویل میں رینجرز کی. ارے بھائی فوجی میں نہیں جا سکتا, فوجی عدالت میں صرف وہ کیس جاتا ہے جو کہ ریلیجس فائنانس ریلیجس اپیکس کمیٹی جو کہ اپیکس کمیٹی ویریفائی کرتی ہے نا سر, لیکن سندھ کی جو اپیکس کمیٹی میں جو باتیں ہوتی ہیں وہ باہر نہیں. یہ نہیں جا سکتا نا پوپا, میں نے اور آپ نے سائن کیا عمران سر, لیکن 3 مہینے تو ہیز وتھ رینجرز کے پاس ہے, وہ بھی سندھ حکومت کے آن کرتے ہیں سندھ رینجرز کو, ان کے اوپر انویسٹیگیشن ہو رہی ہے, ہونے دیں جو چیزیں. اور دوسری بات جو آپ نے بار بار عدی فریال کا بڑے لاؤڈلی شداد ذکر کر رہے ہیں, میں تھوڑی سی یہاں پہ تھوڑی وضاحت کر لوں. دیکھیں ایم این اے ایم پی ہے جاوید ناگوری, اگر دعوت کرتا ہے, میں ایز ایم این اے اپنے علاقے میں جاتا ہوں, اگر کچے میں میں کسی دعوت پہ بیٹھا ہوں وہاں پہ مجھے میں کوئی آ کے مجھ سے مل لیتا ہے بیٹھ جاتا ہے میرے ساتھ بات کر لیتا ہے یا یہ وہ چلو تصویر آ جاتی ہے, میں اگلے 5 سال 3 مہینے بعد وہ کچے والی وہ تصویر آ کے مجھے پتا چلتی ہے کہ یار یہ تو میں کسی ڈاکو کے ساتھ بیٹھا تھا, لیکن وہاں پہ دعوت مجھے ایک معزز نے دی ہوئی ہے, تو کیا میں دعوت پہ جانا چھوڑ دوں؟ دیکھیں آپ یہ نہیں کہہ سکتے. میں اس کا جواب دے دوں لغاری صاحب, اگر یہ سوال ہے آپ کا تو میں جواب دے دوں, اس کا جواب دے دوں میں آپ کو. بالکل دیں. عزیر بلوچ کوئی نامعلوم ڈاکو نہیں ہے, وہ بہت سارے چینلز پہ آ چکا ہے. 2012 میں آپ کی حکومت نے اس کے سر کی قیمت لگائی, اب یہ کیسا سیکیورٹی پروٹوکول ہے چیف منسٹر قائم علی شاہ صاحب کا, یعنی کہ دعوت ہے وہ بیٹھے ہیں کھانا کھا رہے ہیں, ساتھ میں ایک نامزد ملزم بیٹھا ہوا ہے جس کی ہیڈ منی 20 لاکھ روپے سے حکومت نے لگائی ہے, دونوں چیف منسٹر اور گینگسٹر بیٹھ کے کھانا کھا رہے ہیں اور سیکیورٹی ان کی اتنی زبردست ہے کہ کوئی پروٹوکول نہیں ہے. کیا ایک دہشت گرد کیا ایک وانٹیڈ کرمنل چل کے چیف منسٹر ہاؤس میں جا سکتا ہے, ان کے ساتھ کھانا کھا سکتا ہے؟ یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ اس طرح تو پھر آپ بھی اس کے ساتھ ٹاک شو کر گئے ہیں, آپ کیوں کہ کسی گینگسٹر سے پوچھنے اس کا نظریہ کیوں سننے آنے گئے ٹی وی پہ لوگوں کو, تو آپ نے کیوں کیا؟ جب میں نے اس کا ٹاک شو کیا تھا وہ وانٹیڈ تھا, آپ بھی زمرے میں آتے ہیں, آپ کے اوپر بھی وہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, آپ نے کیوں کیا؟ یہ میری ذمہ داری نہیں ہے. اگر اتنا ہی وہ گینگسٹر تھا سب کچھ تھا, لیکن آپ اس کو کیوں کہتے ہیں؟ آپ نے خود بولا کہ میں نے اس کے ساتھ انٹرویو, آپ کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ وہ کھلے عام گھوم رہا تھا وہاں پہ, اگر تھا گینگسٹر تو پکڑ لیتے ہیں اس کو پھر جا کر. ایک گینگسٹر آپ کے مطابق
آپ کے مطابق ایک گینگسٹر ایک کرمنل کا نظریہ آپ پاکستان کے عوام کو ٹی وی پہ سنا رہے، تب آپ کو وہ گینگسٹر نہیں لگ رہا تھا. جس وقت میں نے اس کا انٹرویو کیا تھا اس کے سر پہ ہیڈ منی نہیں تھی، کیونکہ آپ نے وہ پیپلز پارٹی کے خلاف چیزیں کرنی ہیں. جس وقت میں نے انٹرویو کیا تھا اس کے سر پہ ہیڈ منی نہیں تھی، نہ تو مجھے پیمرا نے کہا تھا کہ اس کا انٹرویو نہیں کر سکتے. جس کا انٹرویو نہیں کر سکتے، آپ نے کب انٹرویو کیا تھا؟ کون سے سال میں آپ نے انٹرویو کیا تھا اس کے ساتھ؟ کون سے سال میں؟ جب آپ انٹرویو کرنے گئے تھے آپ کو نہیں پتا تھا کہ یہ عزیر بلوچ ہے؟ آپ کو نہیں پتا تھا یہ عزیر بلوچ ہے جب آپ انٹرویو کرنے گئے تھے؟ اور مجھے آپ کو نہیں پتا تھا عزیر بلوچ ساری چیزیں بتا دی تو آپ نے ایک بقول آپ کے آپ نے ایک کرمنل ایک گینگسٹر اور ایک پتہ نہیں کیا کیا اس کا نظریہ عوام تک کیسے پہنچایا؟ اس طرح تو پھر آپ بھی غلط ہیں. دیکھیں میں بتاتا ہوں کیونکہ اس گینگسٹر نے مجھے کہا کہ یہ پیپلز پارٹی یہاں سے فارغ ہو چکی ہے، اب میں ٹکٹ دوں گا، میں جس پیپلز پارٹی کو بولوں گا اس بندے کو ٹکٹ دے رہا ہے اس کو ٹکٹ ملے گا. آپ وہ لنک ہمارے ساتھ جوڑے، اس نے آپ کو کہا وہ آپ لنک ہمارے ساتھ جوڑے، یہ رجسٹرڈ ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں بھائی یہ پیپلز پارٹی کا ہے، ہر کوئی جانتا ہے. آپ کو خود کہہ چکا ہے کہ میں پیپلز پارٹی کا نہیں ہوں، پیپلز پارٹی یہاں سے ناکام ہو گئی ہے، پیپلز پارٹی سے یہاں کو میں نے صفایا کر دیا ہے. لیکن آپ کہہ رہے ہیں میں آپ کو پوری ٹائم لائن کھینچ دیتا ہوں. 2012 میں آپ نے ہیڈ منی لگائی تھی، اس کے خلاف آپریشن ہوا تھا، لیکن الیکشن سے پہلے 2013 مارچ میں آپ نے وہ ہیڈ منی ہٹا لی کیونکہ آپ کو پتا تھا لیاری میں اگر پیپلز پارٹی نے الیکشن جیتنا ہے تو وہ عزیر بلوچ کے سپورٹ کے بغیر نہیں جیت سکتے. یہ ہے ٹائم لائن. اب کیوں دو مختلف ایرا کو آپ ملا رہے ہیں سر؟ اس کے بعد جب وہ اریسٹ ہوئے ان کے اوپر ہیڈ منی تھی نہیں تھی شاہ صاحب، یہ بات ہے. جب وہ اریسٹ تھے اس کے اوپر ہیڈ منی تھی نہیں تھی؟ ابھی جب اریسٹ ہوئے تب ہیڈ منی تھی، جب اریسٹ ہوئے ان کے اوپر ہیڈ منی ہے نہیں ہے یہ بتائیں. ہیڈ منی تھی او بھائی، تو آفس رکھی تو ہیڈ منی سندھ حکومت نے نا، وہ تو پیپلز پارٹی کی حکومت ہے نا. کوسچن پوچھ لوں جی؟ ایک سوال زبیر صاحب، میں عمران سے پلیز زبیر بھائی آپ کا ہر جواب دوں گا اور میرے ہر سوال کا جواب آپ دیجئے گا. ٹھیک ہے، عزیر بلوچ کو دبئی سے گرفتار کیا گیا تھا؟ آپ کی حکومت کی ٹیم گئی تھی نا وہاں ان کو گرفتار کرنے کے لیے، تو پھر وہاں سے لا کے ان کو چھوڑ کیسے دیا گیا تھا؟ مطلب میں سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ وہاں سے گرفتار کرنے کے لیے ٹیم گئی، اس کے بعد خبر ایک آتی ہے 7-8 مہینے پہلے کہ وہ کراچی انٹر ہو رہے تھے تو ان کو گرفتار کر لیا. تو میں صرف یہ پوچھ رہا ہوں کہ وہاں سے ان کو کون لے کے آیا تھا؟ اس خبر کا جواب آپ کے اپنے ہی کیبنٹ کے ممبر ہیں، بڑے اچھے ہیں ماشاءاللہ سے، نون لیگ ایکشن پلان پہ وہ بالکل امپلیمنٹ کر رہے ہیں، ان کا نام ہے چودھری نثار، وہ آپ کو اس کا ایگزیکٹ جواب بتائیں گے. میں یہاں پہ بیٹھ کے صرف ویسے اس کا نہیں دے سکتا. سوال پوچھا تھا آپ انہیں سے، باقی حکومت سے نہیں. ہاں ہاں بالکل، میں بتانا چاہ رہا ہوں میں نے کوئی کرٹیسائز کیا ہے؟ میں نے صرف یہ پوچھا تھا جو کہ ہیڈ کرتے ہیں. چلیں ٹھیک ہے، اوکے، بہت اچھا دیکھ لیتے ہیں اور آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. آج بھی کراچی میں کور کمانڈر نے یہ کہا تھا کہ بڑا زبردست طریقے سے کراچی کا آپریشن چلا ہے اور یہ آپریشن غیر سیاسی اور بلا امتیاز ہے اور یہی آپریشن جاری بھی رہے گا جب تک مکمل امن قائم نہیں ہو جاتا. لیکن علی رضا عابدی صاحب، یہ کراچی میں جو ہم بار بار سنتے رہے، کبھی آپ کی جماعت کے حوالے سے، کبھی ابھی پیپلز پارٹی کے حوالے سے سن رہے ہیں کہ دہشت گردوں کی سرپرستی کرنا یا دہشت گردوں کا یا ٹارگیٹ کلرز کا آپ کے جماعت میں آ کے استعمال کرنا نام، اس پہ فل اسٹاپ لگے گا یا نہیں لگے گا؟ شہزاد، یہ ساری چیزیں ثابت ہونی باقی ہیں. ابھی تو آپ نے میڈیا پہ ہی چلائے ہوئے، جس کو پکڑتے ہیں وہ ٹارگٹ کلر ہوتا ہے، جس کو پکڑتے ہیں وہ بتا خور ہوتا ہے. یہ جب ثابت ہوئیں گے، جب ان کو کیسز چلیں گے تو پھر اس کے بعد ہی جا کے بات آگے بنے گی. اور یہ شہزاد، اب مجھے بھی بولنے دیجئے، یہ کیس جو ہے، یہ جو آپریشن ہے، اس کو ہم نے ہی کہا تھا اور ہم چاہتے ہیں کہ صرف کراچی نہیں، یہ پورے سندھ میں جائے اور آگے تک پھیلے، تاکہ یہاں پہ آپ صرف کراچی کو اگر آپ صاف ستھرا کر دیں گے، جو لوگ اگر کراچی میں آ کے اس طرح کی ایکٹیویٹیز کرتے ہیں تو وہ تو پھر سندھ میں بھی اور باقی پاکستان میں بھی پھیل کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ صرف ساری توجہ کہ جی ایک ضرب عزم چل رہا ہے اور دوسرا کراچی آپریشن چل رہا ہے، باقی سارا ملک جو ہے وہ بالکل دودھ کی نہریں بہ رہی ہیں وہاں پہ، یہ والا ایٹیٹیوڈ جو ہے نا، اس کی وجہ سے ریزنٹمنٹ آتی ہے. تو ابھی ہم لوگوں کو اپنے جو چودھری نثار صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اور جو گیمز کھیل رہے ہیں یہاں پہ سندھ کے حوالے سے، ان کو چاہیے کہ یہی گیمز تھوڑے سے اپنے جو نیشنل ایکشن پلان کے تحت پنجاب ہے ادھر بھی لے کے جائیں. جو نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو نے سپریم کورٹ میں جو 150 افراد کی لسٹ جمع کرائی ہے اس کو بھی لے کے آئیں سامنے، اس میں بھی کیسز جو چلانا شروع کریں، پھر پتا چلے گا کہ یہ آپریشن فیئر ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے. اچھا
علی رضا عادل صاحب, ایک اور سوال میں آپ سے پوچھوں, کیونکہ کچھ دیر پہلے ہی خبر آئی تھی کہ ایم کیو ایم نے جشن کا اعلان کیا ہے 6 تاریخ کو ملک گیر میں, لیکن ظاہر سی بات ہے اس کا مرکز کراچی ہوگا. یہ خبر ابھی کچھ دیر پہلے آئی, اور 6 تاریخ کو ہی پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج کا اعلان کیا ہے ملک گیر, اور ان کا مرکز بھی کراچی ہوگا کیونکہ عمران خان صاحب 6 تاریخ کو کراچی آئیں گے. تو ہم کیا کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, کوئی تصادم والی فضا تو نہیں ہوگی؟ ایک طرف آپ خوشیاں منا رہے ہوں گے, جشن منا رہے ہوں گے, دوسری طرف پی ٹی آئی جو ہے وہ احتجاج کر رہی ہوگی کراچی میں. پی ٹی آئی تو بیچاری سٹار گیٹ پہ کچھ لوگوں کو جمع کر کے کھڑی ہو جائے گی, ہمارا آپ جنا گراؤنڈ میں دیکھیے گا جشن کیسا ہوتا ہے. اچھا یہ چودھری نثار خالی کراچی کو کیوں فوکس کر رہے ہیں زبیر صاحب؟ کراچی کو بہت سی وجوہات ہیں. پہلی وجہ تو یہ ہے کہ کراچی میں جتنے بھی پولیٹیکل, سپریم کورٹ نے 2009 میں اور کسی شہر کے بارے میں نہیں کہا تھا, صرف کراچی کے بارے میں کہا تھا. 2014 میں ٹائم میگزین نے کہا تھا کراچی از دی موسٹ ڈینجرس سٹی ان دا ورلڈ. سو تناظر میں دیکھا جاتا ہے. پشاور کا بھی کہا ہے سر, باقی پشاور کا بھی کہا ہے. زبیر صاحب ذرا پڑھ لیجئے پشاور کا کہا ہے, وہاں سے بے شمار ڈاکٹرز جو ہیں وہ پشاور چھوڑ چھوڑ کے بھاگے ہیں. رویٹرز کی خبر ہے, دنیا جہاں میں ساری جگہوں پہ خبریں چلی ہیں پشاور میں کتنے بم دھماکے ہوئے ہیں, کتنی ٹارگیٹ کلنگ, کتنی بتہ خوری, کتنی بوری بند لاشیں, سب کچھ پشاور میں, وہاں پہ توجہ دیجیے. اچھا علی صاحب ایک سوال مجھے کیونکہ یاد آ گیا, آپ نے سیکھا جواب نہیں دیا, کوئی تصادم تو نہیں ہوگا نا آپ کے تحریک انصاف کے درمیان؟ نہیں نہیں کوئی تصادم نہیں ہوگا, ان کا چھوٹی سی ایک ریلی ہوگی وہاں پہ سٹار گیٹ پہ, انہوں نے بیٹھنا ہے فیول پرائسز کے حوالے سے. کراچی میں پریزنٹ نہیں ہے, پرائیویٹائزیشن جا رہی ہے, ہمارا جو جنا گراؤنڈ میں ہوگا وہ آپ کو نظر آ جائے گا. خان صاحب بھی جا رہے ہیں, کوئی تصادم نہیں ہوگا, کوئی کچھ نہیں ہوگا. یہ سٹریٹیجک آپ کا موو تو نہیں ہے کہ 6 تاریخ کوئی جشن رکھنا ہے جس دن آپ کو پتا ہے خان صاحب وہاں کے احتجاج کر رہے ہیں؟ نہیں نہیں کوئی ایسا اسٹریٹجک موو نہیں ہے بھائی, ہمارا یہ احتجاج, ہمارا یہ جشن ڈیو تھا اور ہم ان شاء اللہ تعالیٰ 6 تاریخ کو منائیں گے. کوئی سر ٹھیک ہے, مجھے پروگرام کلوز کرنے سے پہلے زبیر صاحب, یہ پرائیویٹائزیشن یا اسٹریٹجک انویسٹمنٹ کے بعد پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کا نام پاکستان ایئرویز ہو جائے گا پھر؟ یہ آپ کی خبر ہے شہزاد, اس پہ میں ایک بات بولوں گا پلیز. ایسی کوئی خبر نہیں جی میرے پاس, پاکستان ایئرویز نام تبدیل نہیں ہونے جا رہا ابھی, مجھے کچھ نہیں پتا, مطلب آئی ایم ناٹ پرائیوی ٹو اینی انفارمیشن. آپ ظاہر ہے جرنلسٹ ہیں, سوال پوچھ رہا ہوں آپ کو زیادہ پتہ چلتا ہے معلومات کہیں سے, پتہ نہیں کہاں سے. میں سوال پوچھ رہا ہوں, پاکستان ایئرویز ہونے کا کوئی چڑیا ہوگی جو جس نے بتایا ہوگا آپ کی مسکراہٹ بہت کچھ کہتی ہے میری مسکراہٹ. ان سے یہ وعدہ لے لیں آج قوم سے کہ یہ روزویلٹ ہوٹل کو نہیں بیچیں گے, بلکہ سوری نہیں خریدیں گے جب یہ پرائیویٹائز ہو جائے گا, تو یہ وعدہ لے لیں آج قوم سے. ختم ہو گیا, آپ تینوں حضرات کا بہت بہت شکریہ. پروگرام میں شامل اس کا فیڈ بیک آپ دے سکتے ہیں ہمارے سوشل میڈیا پہ. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.